پاش گویم آنچه در دل مسمر است، این کتابِ نیز چیزِ دیگر است. مثل حق بنها و هم پیداستو، زندہ و پائندہ و گویاستو. کیوں بجا در رفت جہاں دیگر شبد، جہاں کیوں دیگر شد جہاں دیگر شبد. جب یہ قرآن کسی کے اندر سرایت کر جاتا ہے، اس کے اندر ایک انقلاب آ جاتا ہے. ناؤ ہی از اے چینج پرسن، اس کا فکر بدل گیا، اس کی سوچ بدل گئی، فلسفہ بدل گیا، ویلیوز بدل گئی. پہلی زندگی سب سے زیادہ پیاری شے تھی، اب موت محبوب تر ہو گئی. نشان مرد مومن بات ہوا ہے، جو مر گئے تبسم ربی اس. یہ اندر کا انقلاب ہوتا ہے جو پھر باہر عالمی انقلاب پیدا کر سکتا ہے. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ اندر کا انقلاب برپا کیا. یتلو علیہم آیاتہ یزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ، چار مرتبہ قرآن میں یتلو علیہم آیاتہ، یتلو علیہم آیاتہ. کیوں بجا در رفت، حضور نے ٹھوک ٹھوک کر قرآن ان کے اندر اتارا ہے اور پھر ان کے اندر انقلاب آیا ہے، وہ بدل گئے. جو مرثیے کہے ہیں علامہ اقبال نے اس امت مسلمہ کے زوال کا اصل سبب کیا ہے، وہ زمانے میں معزز سے مسلمان ہو کر اور تم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر. فارسی میں جس شان سے انہوں نے کہا ہے، خار از مہجوری قرآن شدی، اے امت مسلمہ تو ذلیل و خار جو ہوئی ہے وہ قرآن کو چھوڑنے کے باعث. شکوا سنجے گردش دوراں شدی، یہ گردش افلاک اور گردش دوراں اور زمانے کی چکر، اس کا خامسا شکوا کر رہے ہیں، تمہارے اپنے کرتوت ہیں. یا رب انا قومی تخذو حاضر قرآن مہجورا، قرآن کو پیٹ کے پیچھے پھینک دیا. قرآن تمہارا امام نہیں رہا، قرآن جو ہے وہ تمہارے لیے اب نور ہے نہ ہدایت. تو فرمایا خار از مہجوری قرآن شدی، شکوا سنجے گردش دوراں شدی. اے جو شبنم بر زمین افتدئی، اے وہ قوم جو شبنم کے مانند زمین پر پڑی ہوئی ہے. صبح گھاس کے اوپر شبنم ہوتی ہے اور آپ سیر کرنے جاتے ہیں تو جوتے اتار کر اس پر چلتے ہیں، شبنم کے قطرے آپ کے پاؤں تلے آ کر ٹوٹتے ہیں، اس سے جو ایک خنکی محسوس ہوتی ہے. اے تو شبنم بر زمین افتدئی، آج اقوام عالم تمہیں روند رہی ہیں، تم شبنم کے مانند زمین پر گرے ہوئے ہو، پڑے ہوئے ہو. در بغل داری کتاب زندگی، اے قوم تیرے در بغل میں اب بھی وہ کتاب زندہ موجود ہے. بآیا تشترا کاری جدی نیست کہ از یاسی نے وہ آسان بمیری. اے مسلمان و اے امت مسلمہ، تمہیں تو قرآن سے بس اتنا سروکار رہ گیا ہے کہ عالم نظا میں کوئی شخص ہو تو یاسین سنا دو تاکہ جان جلدی سے نکل جائے، آسانی سے نکل جائے. بآیا تشترا کاری جدی نیست کہ از یاسین نے وہ آسان بمیری، جو نسخہ حیات بن کر آیا تھا، جو زندگی کے لیے رہنمائی دینے آیا تھا، وہ اس آسانی سے جان نکالنے کا نسخہ بنا لیا گیا. اور کس قدر کہتے ہیں صاحب قرآن و بے ذوق طلب، قرآن کا حامل ہو اور اس میں طلب نہ ہو، وہ میدان میں نہ آئے، باطل کو نہ للکارے. العجب ثم العجب ثم العجب، کتنی تعجب کی بات ہے. اسی قرآن نے صحابہ کرام کے جسموں میں بجلی بھر دی تھی، بجلی کیا بنا دیا تھا، کہاں سے کہاں بدلا تھا، دیوانہ وار ہر شے تن من دھن جو قربان کر رہے تھے، تو وہ موٹیویشن کہاں سے ملی تھی. کیوں بجان در رفت، جب قرآن ان کے باطن میں اتر گیا تھا.